وجہ سے پاکر پوزیشن حاصل کی بول کو بہتر ٹیکل کیا اسی لئے جو لیف فورورڈ کھلاڑی کا رفتار تھا تھوڑا سا پھیکا پڑ گیا اس رفتار کو اور پہلے پوزیشن بنایا خود نے اور اسی پوزیشن کے ساتھ جو موقع بنایا تھا یہ موقع کو بھی کون جو خطرہ بن سکتا تھا اس خطرے کو ٹالتا ہوا میدان پر یہ ایک خاص موقع تھا یہ خاص سمے تھا دوسرا گول داغنے کے لیے ماسک کو ایف سی کے لیے لیکن یہ بھی نہیں داغ پایا اس بار کلا کے ساتھ 12 نمبر اپنے اپوننٹ کو بیٹ کرتا ہوا لیفٹ فورورڈ کی دیسا میں تھکیلنا چاہتے تھے لیکن یہاں ہلکی جی چوک ہوا مس پاس کے چلتے پوزیشن لوز کیا اور اس بار لیفٹ گول ویڈیو لیول ہے ملے Oh, my God.